बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। कल से शदीद किस्म का डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है और ये कोशिश बिलावल भुट्टो ज़रदारी कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर पिछले 4-5 दिन के अंदर जो सर्कस जो तमाशा लगा हुआ है आइनी तरामीम के हवाले से या जुडिशल पैकेज के हवाले से, उसके अंदर जो सबसे बड़ा नुकसान है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हो रहा है, क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो हैं वो 1973 के आइन के खालिक हैं और उनके साथ पाकिस्तान के मौजूद सियासतदानों के तमाम के आबाओ अजदाद आप कह सकते हैं कि इस आइन की तख्लीक के अंदर शामिल थे। मुस्लिम लीग नून का तो इसके अंदर कोई लेना देना नहीं है और मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने सर के ऊपर ये बोझ भी नहीं ले सकती कि उनके बड़ों ने 1973 का आइन बनाया था, तो अब वो उसको तोड़ मोड़ रहे हैं। जहाँ पर बात की जानी थी वहाँ पर भी बात नहीं हो रही। नून लीग के इस वक्त जो हालात हैं वो बद से बदतर हैं, इसकी डिटेल मैं कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा ये भी आपको बताऊंगी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ रोज़ाना, बल्कि आज सुबह भी ये उन्होंने अनाउंसमेंट दी है कि 21 सितंबर का जलसा जो है वो लाहौर में होगा। तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं, मगर NOC मौजूद नहीं है PTI के पास और PTI ने कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान साहब की वाज़ेह हिदायत है कि इजाज़तनामा हो या ना हो, 21 सितंबर को लाहौर के मीनार पाकिस्तान पे आपने जलसा करना है। और इसके अलावा 2-3 और भी अहम चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों के हवाले से भी हैं और दीगर अहम मामलात के हवाले से भी हैं। वीलॉग की तफसील की तरफ बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं यही कहूँगी कि हर शख्स इस बात को फॉलो करे कि पाकिस्तान के कौमी तराने के मौके पर जो कुछ अफ़गान कौंसल जनरल और उनके साथ मौजूद डेलीगेशन ने किया उसकी भरपूर मज़म्मत करें, हर प्लेटफॉर्म पे इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं। और जो अफ़गानिस्तान की तरफ से एक रिएक्शन आया है अफ़गानिस्तान की तरफ से कि जी आपके तराने में म्यूज़िक है, इस वजह से जो मुहिबुल्लाह शाकिर उनका डेलीगेशन था वो नहीं खड़ा हुआ एहतराम के अंदर, क्योंकि उसके अंदर म्यूज़िक था। दुनिया का कोई भी तराना उठाकर देख लें उसमें आपको म्यूज़िक ही मिलेगा, ये कोई बड़ी बात नहीं है। सऊदी अरब जैसा जो मुल्क है, पाक सरजमीन है, वो भी वहाँ पर मुक़द्दस सरजमीन के ऊपर भी जो तराना बजाया जाता है उसके अंदर म्यूज़िक का इस्तेमाल किया जाता है। तो अपने अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी सब लोग पूरी करें। बेदखल करने के लिए पोस्ट को शेयर करें, लाजमी तौर पे इस आवाज़ को उठाएं कि जो शख्स हमारे मुल्क में रहकर हमारे मुल्क के तराने और हमारे तक़दीस का ख्याल नहीं करेगा, अक़ीदत का इज़हार नहीं करेगा, तो वो इस मुल्क में रहने के काबिल नहीं होगा। अब आते हैं पाकिस्तान की सियासत तरफ। मैं क्यों कह रही हूँ कि नून लीग के हालात बद से बदतर हैं और इसके लिए थोड़ी सी आपको चीज़ें जो हैं मैं क्लियर करती हूँ। आपको याद होगा कि आइनी तरमीम का मसला हुआ था तो पता चला था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से एक बड़ी अहम मुलाकात करेंगे। फिर हमारे तक ये खबर आई कि मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात किए बगैर मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वापस चले गए हैं। जिस रात ये सारा शब खून मारा जा रहा था जमहूरियत के ऊपर, इतवार की वो रात थी और ख्वाजा आसिफ साहब समेत जितनी भी पार्टी के दिगर के लोग थे नून के, वो सब ये लोग कह रहे थे कि जी आज तो हमारी जीत है, आज ये सब कुछ मंजूर हो जाएगा, और ख्वाजा आसिफ साहब बड़े पुरुमीद नज़र आ रहे थे। उसके बाद जब ये सब कुछ नहीं हुआ तो चेहरे पर मायूसी थी, आंखों में उदासी थी और सबसे ज़्यादा जो मायूसी और परेशानी थी वो ख्वाजा आसिफ साहब के चेहरे के ऊपर थी। अब किसी को नहीं पता था कि ख्वाजा आसिफ साहब किस बात के ऊपर इतने परेशान हैं या उनकी हवाइयाँ उड़ी हुई हैं। तो ख़बर जो इस वक्त सर्कुलेट कर रही है वो बड़ी हद तक क्लियर करती है उन डाउट्स को जो हमारे जहनों में थे कि जी नंबर गेम पूरी थी, फिर अचानक क्या हुआ। ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में जो चीज़ें सामने आ रही हैं, पता चल रहा है कि वज़ीर दिफा साहब जो हैं वो GHQ में 3 दिन मुसलसल कॉल पे कॉल करते रहे हैं और सारा दिन कॉल करते रहे, उसके बावजूद भी उनकी कॉल जो है वो पिक नहीं की गई। फिर ये भी इत्तला आ रही है कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो GHQ अंदर गए, मुलाकात उन्होंने करनी थी, 3 घंटे उन्होंने इंतज़ार भी बर्दाश्त किया और इस इंतज़ार के बाद जिसके साथ वो मुलाकात के लिए पहुँचे थे वो मुलाकात भी नहीं हो सकी। तो इससे नज़र आ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने बड़ी हद तक हाथ खींच लिया नून लीग से, क्योंकि एक हद तक सपोर्ट इस्टेब्लिशमेंट इनकी कर सकती थी और वो उन्होंने कर दी। मैं हमेशा कहती हूँ कि अवाम की नफ़रत को मोल नहीं लिया जा सकता और किसी भी फ़ौज की जो सबसे बड़ी ताकत है वो अवाम होती है, जो उनके ऊपर भरोसा करती है, उनका साथ देती है। तो इस्टेब्लिशमेंट एक हद तक तो नून लीग का साथ दे सकती थी मगर उससे ज़्यादा नहीं। तो 3 दिन जो मुसलसल कॉल पे कॉल होती रही और हमें कहा गया कि शायद मियाँ नवाज शरीफ साहब मौलाना को राज़ी करेंगे।
اصل میں نواز شریف صاحب ملاقات کرتے یا نہ کرتے، ان کا جو اصل مقصد تھا وہ یہ تھا کہ نمبر گیم کسی طرح پوری ہو جائے، لیکن نمبر گیم پوری نہیں ہوئی۔ نواز شریف صاحب نے کہا کہ اب تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے مولانا سے ملاقات کا، اور ایسی صورت میں جب مولانا صاحب شدید غصہ رکھتے ہیں نواز شریف صاحب کے لیے اپنے دل میں، تو انہوں نے واپس جانے میں اپنی عافیت سمجھی۔ اب جو کچھ بھی آئینی ترامیم کے ذریعے کر رہی ہے، یہ نون لیگ کی تاریخ کے اندر بدنما داغ کی حیثیت سے ہمیشہ لکھا جاتا رہے گا۔ اب پیپلز پارٹی پہ جب تنقید شروع ہوئی ہے تو کل رات سے بلاول بھٹو زرداری کہیں پہ انٹرویو اور کہیں پہ ٹیلی فون لائن پر آ کر کلیریفیکیشنز دے رہے ہیں۔ وہ بیسیکلی اس ڈیمیج کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو نون لیگ کے وار سے پیپلز پارٹی کو بھی برداشت کرنا پڑا۔ اب پیپلز پارٹی جو لہو لہان ہوئی ہے اس سے، وہ خود کا جو ڈیمیج ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کر رہی ہے؟ بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ جی مولانا صاحب کی مرضی سے ہوگا، پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جو آئندہ کی چیف جسٹس ہوں گے وہ منصور علی شاہ صاحب ہی ہوں گے۔ میں تو یہی دیکھ رہا ہوں، آپ بالکل صحیح دیکھ رہے ہیں، لیکن جس چیز کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے اس کے اوپر لوگ غور نہیں کر رہے۔ وہ اہم بات یہ ہے کہ جب آپ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قیام عمل میں لے آئیں گے، جب ایک وفاقی آئینی عدالت بن جائے گی، اس آئینی عدالت کے اندر آپ سمجھ لیتے ہیں کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو چیف جسٹس بنا دیں گے، تو اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں رہ جاتا کہ سپریم کورٹ کے ادارے کے اندر اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہی ہوں گے۔ لیکن جب منصور علی شاہ صاحب کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا، کوئی پاورز نہیں ہوں گی، تو وہ کیسے ایگزیکیوٹ کرا سکیں گے ان فیصلوں کو جس کے اوپر وہ کام کر رہے ہوں گے؟ کیسے ان کیسز کو منطقی انجام پر پہنچائیں گے جس کے حوالے سے لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے؟ وہ تو صرف ایک بلڈنگ کے اندر ایک مردہ ڈھانچے کی حیثیت ہے، اس کے علاوہ تو منصور علی شاہ صاحب کی کوئی حیثیت نہیں رہ جائے گی۔ بلاول بھٹو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب اگلے چیف جسٹس ہوں گے، لیکن ایک ایسا چیف جسٹس جس کے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے ہیں، آنکھوں پر پٹی ہے، منہ پہ آپ نے پٹی باندھی ہوئی ہے، کانوں کے اندر اس کے روئی ڈالی ہوئی ہے، تو اس کے بعد آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایک بہترین چیف جسٹس کے طور پہ اپنی ذمہ داریاں نبھا پائیں گے؟ یہ ساری چیزیں۔ اس کے علاوہ جو ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ 21 کو جلسہ لاہور کا ہوگا یا نہیں ہوگا۔ پی ٹی آئی تو بار بار کہہ رہی ہے کہ 21 کو جلسہ ہوگا اور وہ ہر صورت جلسہ کریں گے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تیاریاں بھی کر رہے ہیں جلسے کے حوالے سے، لیکن لاہور میں روزانہ ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے کہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور چھاپے بھی پڑ رہے ہیں، کئی گھنٹے جو ہے وہ پکڑا بھی جاتا ہے، پکڑ دکڑ بھی ہو رہی ہے۔ عالیہ حمزہ کے گھر پہ بھی چھاپا پڑا ہے، حالانکہ وہ ہر کیس میں ضمانت کے اوپر ہیں۔ علی امتیاز وڑائچ کے گھر کے اوپر چھاپا ڈالا گیا، اس سے پہلے سلمان اکرم راجہ کے گھر پہ چھاپا ڈالا گیا۔ اور پنجاب کے اندر میلہ لگانا کوئی اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ اس بات کا جو کنفیشن ہے وہ پی ٹی آئی کرتی ہے۔ شیخ وقاص اکرم نے اس بات کو کنفیس کیا ہے کہ جب بھی ہم پنجاب میں نکلنے کی بات کرتے ہیں تو ہمارا ورکر پکڑا جاتا ہے، ہمارے لیے پرابلمز کریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو امتحان تو بہت بڑا ہے پی ٹی آئی کا کہ وہ لاہور میں جلسہ کیسے کریں گے۔ ابھی تو وہ لاہور ہائی کورٹ میں گئے ہیں اجازت نامے کے لیے کہ انتظامیہ ہمیں اجازت دے، لیکن مریم نواز کی حکومت ہوتے ہوئے بڑا مشکل ہے کہ ان کو جلسے کی اجازت ملے، اور اگر بادل ناخواستہ کسی نہ کسی طرح یہ اجازت مل بھی جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی بڑا پاور شو پی ٹی آئی کو کرنے نہیں دیا جائے گا۔ یہ نہیں میں کہہ رہی کہ جی بندہ اکٹھا نہیں ہوگا، لیکن کوئی بڑا جلسہ کرنے نہیں دیا جائے گا کہ پنجاب میں ان کو سبکی ہو۔ اب اسی لیے میں کہہ رہی ہوں یہ بہت بڑا امتحان ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ کس طرح سے لوگوں کو اکٹھا کر پائیں گے، اور خاص طور پہ کیونکہ اب نظر اس بات پہ بھی رہے گی کہ جو تقریریں اس سے پہلے ادھر سنجانی کے جلسے میں ہوئی ہیں، کیا اس قسم کا ہی متن اپنایا جائے گا، وہی لب لباب ہوگا سارا، یا اس بار تقریریں کچھ ہومیوپیتھک قسم کی ہوں گی؟ اب پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، لیکن لاہور جلسہ جو ہے ایک بہت بڑا اور بڑا ہی کڑا امتحان ہے دونوں طرف، پی ٹی آئی کے لیے بھی اور پنجاب حکومت کے لیے بھی۔ جاتے جاتے ایک اہم خبر گورنر پنجاب سردار سلیم صاحب کے حوالے سے ہے۔ کل یہ خبر آئی کہ جی موصوف جو ہیں وہ پی ایچ ڈی جو پروفیسرز ہیں ان کے انٹرویوز کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کی 25 ایسی جامعات ہیں جہاں پر وائس چانسلرز کی تعیناتی کا عمل جو ہے وہ ہوگا، اور پی ایچ ڈی جو پروفیسرز ہیں ان کے انٹرویوز کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، وہ کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ کسی سے انٹرویو کر رہے ہوں تو آپ کی جو قابلیت ہے وہ سامنے والے شخص سے ایٹ لیسٹ تھوڑی سی آپ ہونی چاہیے، ورنہ سملر ہونی چاہیے۔ گورنر صاحب خود تو صرف گریجویٹ ہیں، مگر پی ایچ ڈی کے جو پروفیسرز ہیں نہ جانے ان سے وہ کیا سوالات کر رہے ہوں گے،
اور یہ کتنا ایک مضحکہ خیز ہے، یا میں کہوں کتنا تضحیک آمیز ہے کہ پی ایچ ڈی پاس یا اسکالرس جو ہیں وہ ایک ایسے شخص کو انٹرویو دے رہے ہیں یا اس کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں جو خود صرف گریجویٹ ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بی اے کے بعد کون سی کتاب لگتی ہے اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے۔ اور یہی حال مریم نواز صاحبہ کا بھی ہے، خود تو وہ اتنی پڑھی لکھی نہیں ہے لیکن اپنے سامنے پی ایچ ڈی پروفیسرز کو بٹھا لیتی ہیں۔ تو پھر میرا خیال ہے کہ ایسے سسٹم اور ایسے معاملات کے اوپر تو ہمیں فاتح ہی پڑھ لینی چاہیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔